آئے مرشد صدا سر پہ رہے سایہ مرشد صدا سر پہ رہے نام ہے اختر رضا بندہ نواز نام ہے اختر رضا بندہ نواز نائب خیر الورا بندہ نواز نائب خیر الورا بندہ نواز ہے رفیق قادری کی یہ طلب یہ طلب ہے رفیق قادری کی طلب ہو مدینے میں قضا بندہ نواز